السلام علیکم آداب دوستو آپ کا سواگت ہے آپ کے اپنے بھارت ایکتا نیوز چینل میں دوستو آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر سیاست کی خبر کی طرف دوستو بڑی خبر یہ ہے کہ آر جے ڈی کے نیتا سید فیصل علی نے اویسی جو ایم آئی ایم پارٹی کے راشٹری ادھیکس ہیں وہ ممبر آف پارلیمنٹ ہیں حیدرآباد سے آپ کو بتاتے ہیں سید فیصل علی نے کیا کہا ہے اسد الدین اویسی کے بارے میں دوستو ایم آئی ایم بی جے پی کی بی ٹیم بتایا سید فیصل علی نے آر جے ڈی کے رہنما سید فیصل علی نے اسد الدین اویسی کی پارٹی آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کو بی جے پی کی بی ٹیم قرار دیتے ہوئے کہا کہ بہار کے مسلمان فرقہ وارانہ طاقتوں کو مستحکم کرنے کے لیے پردے کے پیچھے کام کرنے والوں کو اچھی طرح پہچانتے ہیں دوستو سید فیصل علی نے آگے یہ کہا کہ وقت آنے پر ان لوگوں کو اس کا مناسب جواب دیں گے فیصل علی نے ہفتے کے روز یہاں یو این آئی کو بتایا کہ مسلمان اپنی قطار میں کھڑے غداروں کو صحیح طرح پر پہچانتے ہیں اور خاموشی کے ساتھ جواب دینا بھی جانتے ہیں انہوں نے کہا کہ مسٹر اویسی نے اس بار بہار اسمبلی کی ودھان سبھا کی 50 نشستوں سیٹوں پر اپنے امیدوار کھڑا کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور یہ سبھی امیدوار علاقوں میں ان میں اتارے جائیں گے جہاں آر جے ڈی امیدواروں کی کامیابی یقینی ہے دوستو ایسا کہنا ہے سید فیصل علی کا اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ وہ کسی پارٹی کی مدد کرنا چاہتے ہیں شوہر لوک سبھا حلقے کے سابق امیدوار فیصل علی نے کہا کہ 2015 کے اسمبلی یعنی ودھان سبھا چناؤ میں ایم آئی ایم نے مسلم اکثریتی علاقوں میں اپنے 6 امیدوار کھڑے کیے تھے لیکن 5 کی ضمانت ضبط ہو گئی تھی اس وقت بھی مسلمانوں نے اپنے معاشرے کے میر جعفر کی صحیح شناخت کر کے اپنی ووٹ کا استعمال کیا تھا انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس بار بھی مسلم معاشرے کے لوگ وارانہ قوتوں کو کمزور کرنے کے لیے کسی کے گمراہ کرنے اور ورغلانے میں نہیں آنے والے ہیں تو دوستو بھارت ایکتا نیوز آپ سب سے جاننا چاہتا ہے کہ آپ سب کا کیا کہنا ہے سید فیصل علی جو آر جے ڈی کے رہنما ہیں انہوں نے جو بیرسٹر اسد الدین اویسی جو راشٹری ادھیکس ہیں ایم آئی ایم پارٹی کے ان پر جو یہ بات الزامات یہ جو ٹپڑیاں کی ہیں ان پر آپ کی کیا رائے ہے دوستو آپ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کریں شکریہ جے ہند جے بھارت